سپریم کورٹ میں توہین عدالت کیس کی سماعت کچھ دیر بعد فیصل باوڈا اور مصطفیٰ کمال کے خلاف عدالت پہنچ گئے۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ کچھ دیر بعد سماعت کرے گا۔ سپریم کورٹ نے پیمرا سے دونوں شخصیات کی پریس کانفرنس کا ریکارڈ بھی طلب کر رکھا ہے۔ فیصل باوڈا نے معافی نہ مانگی۔ شہباز شریف، مولانا فضل الرحمان اور رؤف حسن کی تقاریر کے ٹرانسکرپٹ بھی جمع کروائے۔ کہا شہباز شریف نے ججز کو کالی بھیڑے کہا، رؤف حسن نے معزز جج کو ٹاؤٹ کہا۔ ادھر مصطفیٰ کمال نے عدلیہ مخالف پریس کانفرنس پر غیر مشروط معافی مانگ لی۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں بیان حلفی جمع کرواتے ہوئے کہا، ججز کا دل سے احترام کرتا ہوں، ان کی ساکھ بدنام کرنے کا تصور بھی نہیں کرتا۔ وفاقی وزراء محسن نقوی اور چودھری سالک حسین کی اٹلی کے وزیر داخلہ سے ملاقات۔ غیر قانونی امیگریشن اور انسانی سمگلنگ روکنے کے لیے مشترکہ اقدامات پر تبادلہ خیال۔ غیر قانونی تارکین وطن اور انسانی سمگلنگ کے خلاف مربوط اور مؤثر لائحہ عمل پر اتفاق۔ وفاقی وزیر داخلہ کا اٹلی میں قید 146 پاکستانیوں کے حوالے سے بات چیت، 42 قیدیوں کی حوالگی کا مطالبہ۔ محسن نقوی نے کہا کہ غیر قانونی طور پر اٹلی جانے والے پاکستانیوں کا داخلہ روکنے کے لیے ہر سطح پر اقدامات کیے گئے۔ انسانی سمگلنگ اور ڈرگ مافیا کے خلاف زیرو ٹالرنس کی پالیسی اپنائی ہے۔ سی پیک کے تحت پاکستان میں بے پناہ ترقی ہوئی۔ سی پیک ایک نئے مرحلے میں داخل ہو رہا ہے، بی ٹو بی اس کا سب سے اہم جز ہوگا۔ چینی کمپنیز کے ساتھ زراعت کے شعبے میں معاہدے کیے جائیں گے۔ ون بیلٹ ون روڈ صدر شی جن پنگ کا شاندار منصوبہ ہے۔ منصوبہ عکاسی کرتا ہے کہ دنیا میں امن قائم کیے بغیر ترقی اور خوشحالی ممکن نہیں۔ وزیر اعظم شہباز کا چینی میڈیا گروپ کو انٹرویو، چینی کمیونسٹ پارٹی کے شینزن کے سربراہ مینگ فینلی سے ملاقات۔ وزیر اعظم نے کہا، پاکستان چین کی ترقی سے سیکھنا چاہتا ہے۔ چین میں وزیر اعظم کی چینی صدر اور ہم منصب سے ملاقاتیں شیڈیول، دونوں ممالک کے درمیان مختلف سمجھوتوں کو حتمی شکل دی جائے گی۔ بانی چیئرمین کی متنازع پوسٹ پر پی ٹی آئی قائدین کی ایف آئی اے طلبی کا معاملہ۔ پی ٹی آئی چیئرمین بیرسٹر گوہر اور سیکرٹری اطلاعات رؤف حسن کا ایف آئی اے میں پیش ہونے کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق دونوں رہنما آج ایف آئی اے تحقیقاتی ٹیم کے سامنے پیش ہوں گے۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب خود پیش ہونے کی بجائے وکیل کے ذریعے جواب جمع کروائیں گے۔ گورنر کو واقعی یونیورسٹیز کی فکر ہے تو وزیر اعلیٰ گنڈا پور کے ساتھ بیٹھ کر مسئلے کا حل نکالیں۔ فیصل کریم گورنر بننے کے بعد خیبر پختونخوا میں کم، سندھ اور پنجاب میں زیادہ دکھائی دیتے ہیں۔ معاون خصوصی خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف نے کہا ہے کہ گورنر صحت کارڈ کی اہمیت ان سے پوچھے جن کا علاج ہوا۔ آپ کے لیڈر سر درد کے لیے بھی دبئی اور لندن جاتے ہیں۔ پی ٹی آئی نے کارکردگی کی بنیاد پر صوبے میں تیسری بار حکومت بنائی۔